from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, अभी चंद हफ्ते पहले यूरोप में डिसइन्फो लैब जो है उनकी, उसने पूरी दुनिया को भारत का असल चेहरा दिखाया कि वहाँ पे कितने बड़े पैमाने पर जो है वो मिस इन्फॉर्मेशन की जाती है और कैसे प्रोपेगेंडा किया जाता है, मीडिया कितना झूठ बोलता है, कैसे लॉबिंग करता है। ये सबूत अभी सामने आए थे कि अब भारत के एक और जर्नलिस्ट जो दलील की कमी चीखने से पूरी करते हैं, दलील की कमी चीखने से पूरी करते हैं, उनका नाम है अर्नब मुतंजन गोस्वामी साहब। अच्छा, उनकी जो ट्वीट सामने आई हैं उस पे आप देखिए पूरी दुनिया हैरत का इजहार कर रही है कि किस अंदाज से भारत में पुलवामा हमला करवाया गया, जो खुद साख्ता था। अपने 40 फौजियों को इन्होंने मरवाया और उस पे जश्न मनाया और उसके ज़रिए मोदी साहब को इलेक्शन में कामयाबी दिलवाई, और फिर उसके रिस्पॉन्स में पाकिस्तान पर हमला किया। और पाकिस्तान पे जब हमला किया तो पाकिस्तान के 3 दरख्त जाके गिरा के आ गए और दावा किया 300 से ज़ायद आतंकवादियों को हमेशा के लिए सुला दिया। जय हिंद। इतना झूठ, इतना झूठ। ख़वातीन और हज़रात, ये ज़रा सोचने की बात है कि एक मुल्क ऐसा कैसे कर सकता है कि अपने फौजियों को मरवाया। अच्छा, ये ट्वीट में बाकायदा वो बात कर रहे हैं अपने दोस्त से, उनके एक दोस्त हैं जो रेटिंग देने वाली कंपनी के सीईओ हैं और उनसे उनकी बड़ी फ्रैंकनेस है, तो उससे बता रहे हैं कि अभी मैं जा रहा हूँ, मैं वहाँ वाक़े से पहले ये पहुँच गए थे, हमला होने से पहले ही पहुँच गए थे, सारी चीज़ें क्लियर हैं, वो सारी खबर आप तक पहुँच गई, ट्वीट्स आप पढ़ लीजिए। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि आपने बेगुनाह लोगों को जो है वो उजाड़ दिया, कितने घरों को आपने यतीम कर दिया, कितने बच्चों को, और उसका आप जश्न मनाते हैं। ख़वातीन और हज़रात, आलमी सतह पर भारत की बहुत बदनामी हो रही है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या भारत इससे कोई सबक सीखेगा? भारत इससे कोई सबक नहीं सीखेगा। इस वक्त भारत में नफ़रत और दौलत मिलकर हुकूमत कर रहे हैं, और नफ़रत और दौलत का शोर इतना होता है उसमें फिर कोई आवाज़ सुनाई नहीं देती। मोदी को इक़्तिदार चाहिए और जो सरमायादार उनको सपोर्ट कर रहे हैं उनको बिजनेस चाहिए। ये ज़रा देखिए कि दुनिया की सो कॉल्ड नंबर 1 डेमोक्रेसी खिलाने वाली, नंबर 1 पे आने वाले मुल्क भारत है नहीं डेमोक्रेसी, लेकिन नाम है। दुनिया में पॉपुलेशन के हिसाब से पूरी दुनिया का 2nd लार्जेस्ट कंट्री भारत है, और भारत जर्नलिज्म में 142 नंबर पे खड़ा हुआ है। ये बात मैं नहीं, ये बात द रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके सर्वे के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ। ख़वातीन और हज़रात, सहाफ़त में कहते हैं सहाफ़ियों का किरदार जो होता है वो वॉच डॉग की तरह होता है। इनका वॉच डॉग जो है वो लैप डॉग बन चुका है। पपी नहीं होते छोटे से। अच्छा, जमहूरियत जिसको कहते हैं कि वो जमहूरियत में सहाफ़त जो है वो 4th पिलर होती है। मोदी जी ने 4th पिलर को ऐसा तोड़ा है, ऐसा झंझोड़ा अपनी ताकत से, वो 56 इंच का जो श्रीमती का सीना है उससे ऐसे हिलाया है कि उसको तोड़ के फेंक दिया है उन्होंने। अच्छा, अब एक और सवाल पैदा ये होता है, क्या भारत दोबारा ट्रैक पे आ सकेगा? भारत की ये ट्रेन जो है दोबारा पटरी पे चढ़ सकेगी? चढ़ सकती है, लेकिन बहुत बड़े नुकसान के बाद ये दोबारा जो है वो पटरी पे आएगी ये ट्रेन। क्यों? क्योंकि जब मुसीबत के वक्त जो होता है ना, फिर फेक चेहरे जो पहचाने जाते हैं मुसीबत के वक्त। दोबारा कहता हूँ कि इंडिया को हकीकत पसंदी की तरफ आने में बहुत टाइम लगेगा। जब कोई बड़ा हादसा हो जाएगा उसके बाद आंखें मजबूरन खोलनी पड़ेंगी, क्योंकि मुसीबत के रियल टाइम के वक्त, मुसीबत के वक्त ही फेक चेहरे जो हैं वो बेनकाब होते हैं। उससे पहले इनका इतना ज़बरदस्त कम्बिनेशन है नफ़रत और दौलत का कि ये ऐसे मुसलमानों को और माइनॉरिटीज़ को ठोकते रहेंगे। देखिए,
جو چیز میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے ہندوستان کا جو معاملہ ہے وہ دوسرے ممالک سے ذرا مختلف ہے، بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ دیکھیے یہاں بھارت میں سیاست اور صحافت جو ہے نا وہ دوسرے ممالک سے مختلف ہے۔ بھارتی سوسائٹی کا ذرا سا آپ کو جائزہ لینا پڑے گا۔ دیکھیے ان کے سوچنے اور سمجھنے کے انداز جو ہے نا وہ بہت مختلف ہیں۔ ذرا بڑے اسپیکٹرم پہ جا کے ان کو دیکھیے کہ یہ معاشرہ صدیوں سے قصوں پہ، کہانیوں پہ، فیری ٹیل، جھوٹی مت، فیبلز، ایسی چیزوں پہ جو ہے یہ کلچر جو ہے ان کا وہ اس میں بڑی گنجائش ہے قصے کہانیوں کی۔ اور ہوتا کیا ہے کہ جب ایک سوسائٹی سپرسٹیشس سوسائٹی ہو تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ عقل جو ہوتی ہے نا وہ غائب ہو جاتی ہے اور خوف جگہ لے لیتا ہے۔ عقل آ کے خوف کا عقل یہ سپرسٹیشس جو لوگ ہوتے ہیں ان کی عقل کا سوئچ آف ہو جاتا ہے۔ یہ ایگزیکٹلی اس معاشرے میں ہوتا آیا ہے، ہو رہا ہے۔ اور ایسے معاشرے سے آپ حقیقت پسندی کی توقع نہیں رکھیے، سچائی کی توقع نہیں رکھیے۔ یہ ان کے مزاج میں آج سے نہیں ہے یہ توہم پرستی، یہ صدیوں کی ہے، اور وہ جو ہوتی ہے عقل کا وہ سوئچ آف کر دیتی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ مودی جی ایک ایسے ملک میں جس میں 1 ارب سے زائد ہندو رہ رہے ہیں بتا رہے ہیں، اس قوم کو بتا رہے ہیں کہ ہندو مت کو خطرہ ہے، بہن بھائیوں بڑا خطرہ ہے اس راکشس پاکستان سے، اور یہ جو یہاں رہ رہے ہیں ان کو وہاں بھیجو پاکستان، ان سے خطرہ ہے۔ وہ 20 کروڑ لوگوں کو مار کے 80 کروڑ لوگوں کا ووٹ پکا کرتے ہیں مودی جی، اور ان کو اس کے ذریعے حکومت ملتی ہے۔ مکیش امبانی ہو یا XYZ دوسرے ہوں وہ ان کو فائنینس کرتے ہیں۔ لیکن خواتین و حضرات یہ صورتحال جو ہے یہ ان دونوں کو، نہ سرمایہ داروں کو نہ ان کو انتہا پسندوں کو ہندوستان کے فیچر سے کوئی غرض نہیں ہے۔ اس کو اپنا اقتدار چاہیے، ان کو اپنا بزنس چاہیے۔ دیکھیے یہ جب تک خوف پھیلائیں گے قوم کے اندر تو ان کا ووٹ پکا رہے گا، اور خوف کیا ہوتا ہے وہ عقل کے تار کاٹ دیتا ہے، جیسے میں نے پہلے آپ سے کہا۔ اچھا اب یہ جو ڈائریکشن انہوں نے لی ہے یہ ہندوستان کے لیے تباہ کن ڈائریکشن ہے، اور اس کی آرام سے واپسی نہیں ہوگی۔ دیکھیے اگر آپ کو نارتھ جانا ہو، آپ گاڑی نکالیں یا ٹرین میں بیٹھیں اور ساؤتھ والی ٹرین میں بیٹھ جائیں، اس دوسری طرف جانے لگیں، تو مجھے یہ بتائیے کہ بظاہر تو آپ موو کر رہے ہیں، ٹرین ہل رہی ہے، جل رہی ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کوشش بھی میں لگے ہوئے ہیں، جا رہے ہیں آپ، لیکن آپ کتنی دیر میں اپنی ڈیسٹینیشن پہ پہنچ جائیں گے؟ آپ اپنی ڈیسٹینیشن پہ کبھی نہیں پہنچیں گے، کیونکہ آپ کو نارتھ جانا تھا، آپ ساؤتھ کی طرف آپ نے سفر کیا ہے۔ ہر لمحہ موشن میں تو ہیں لیکن ہر لمحہ آپ اپنی منزل سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ یہی ایگزیکٹلی کیا ہے انہوں نے مودی صاحب نے، کہ قوم کو ایک نفرت کی ایسی ٹرین میں بٹھا دیا ہے کہ اب لوگ جو ہیں وہ کچھ عرصے میں پوچھیں گے، فرض کیجیے جیسے ایک ٹرین چل رہی ہے اس میں بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور مودی صاحب اس کے ڈرائیور چلائے جا رہے ہیں، اب لوگ پوچھنا شروع کریں گے کہ پردھان منتری یہ اسٹیشن کب آئے گا؟ تو وہ کہیں گے اسٹیشن آنے والا ہے۔ اسٹیشن نہیں آئے گا بھیا، اسٹیشن گوا دیا آپ نے۔ اب یہ کب آئے گا اسٹیشن؟ جب غزوہ ہند شروع ہوگا تو اسٹیشن آئے گا، اور بڑا ہلاکت والا اسٹیشن ہوگا وہ۔ میں یہ باتیں سمجھتا ہوں اپنے حساب سے، آپ اپنے حساب سے سمجھیے، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ نارتھ سفر کرنے والا ساؤتھ سفر کرنے والا نارتھ کبھی نہیں پہنچا، آج تک نہیں ہوا، دنیا میں نہیں ہوگا یہ۔ اگر میری بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے تو براہ مہربانی اس کو آگے بھی شیئر کیجئے، اور دعا کیجئے اپنے ہندو دوستوں کے حق میں کہ ان کو کوئی صحیح ڈائریکشن مل جائے، اور جتنا جلدی مل جائے تو اتنا اچھا ہے۔ اور جس خواب کی یہ تعبیر قوم ڈھونڈ رہی ہے وہ اس سے ان کو پہلے خواب سے بیدار ہونا پڑے گا تو ہی تعبیر ملے گی، ورنہ پراسپیرٹی کی تعبیر نہیں ملے گی۔ وہ اچھا سا شعر سنتے جائیے ظفر صاحب کا کہ خواب کی تعبیر پہ اصرار ہے جن کو، پہلے ان کو خواب سے بیدار ہونا چاہیے، اور بات پوری ہے ادھوری چاہیے جانے جہاں، کام آسان ہے اسے دشوار ہونا چاہیے۔
ہمارا یوٹیوب چینل ہے فائق صدیقی شو، آپ سبسکرائب کیجئے، بڑی عنایت ہوگی آپ کی۔